الحمد لله الملك القدوس السلام أكرمنا بدين الإسلام وأكمل لنا الدين وأتم علينا الإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده المعبود الحق على الدوام وعد الموحدين بالجنة دار السلام وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام من التزم سنته اهتدى واستقام ومن أحدث في أمره ما ليس منه فهو رد مع الآثام صلى الله وسلم أكمل صلاة وأتم سلام ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته القيار الكرام أما بعد محترم حضرات و خواتین تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں درود و سلام ہو میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. ہمارے ساتھ احادیث کی صحیح کتاب صحیح مسلم سے کتاب الفتن و اشراط الساعہ کی باتیں ہیں. ہم سب کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے بارے میں بیان فرمایا ہے اور لوگوں کو فتنوں سے بہت زیادہ ڈرایا بھی ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ ان فتنوں سے کیسے بچا جا سکتا ہے، کیسے اپنے آپ کو ان فتنوں میں مبتلا ہونے سے روکا رکھا جا سکتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کو بڑی اہمیت دی اور صحابہ اکرام نے بھی اس کا اہتمام کیا اور وہ ایک دوسرے سے فتنوں کے بارے میں پوچھتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پوچھتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کے بعد تو جو لوگ زیادہ اس بارے میں جانتے تھے ان سے پوچھتے تھے، جیسے کہ امام مسلم رحمہ اللہ نے ان تمام باتوں کو بیان کیا ہے. تو یہ ساری باتیں سننے سے ہماری سمجھ میں آتا ہے کہ فتنوں کے بارے میں جاننا اور اس سے بچنے کی کوشش کرنا بڑا اہم ہے، تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس فتنے میں ہم بھی پڑ جائیں یا فتنے کی آگ بھڑکانے والے ہو جائیں، ہم اس سے دور رہیں اور اس سے بچنے کی کوشش کریں اور ان اسباب کو جاننے کی کوشش کریں جو انسان جس کی وجہ سے انسان فتنے میں مبتلا ہو جاتا ہے. خاص کر جس زمانے میں ہم جی رہے ہیں، یہ ایسا زمانہ ہے جس میں فتنوں کا بازار گرم ہے. اپنی نت نئی شکل میں الگ الگ انداز لیے ہوئے بڑی کثرت کے ساتھ روزانہ یہ فتنے پیدا ہو رہے ہیں، چاہے وہ شبہات کے فتنے ہوں یا شہوات کے فتنے ہوں جو ایک سیلاب کی طرح امڑ رہے ہیں. خاص کر آج کے زمانے میں جبکہ سوشل میڈیا کی کثرت ہے اور دنیا میں جو کچھ بھی ہوتا ہے ایسے لگتا ہے کہ وہ ہمارے آنگن میں ہو رہا ہے، ہمارے گھر میں ہو رہا ہے، یہ خاندان میں ہو رہا ہے. تو دنیا کے فتنے انسان پر پیش کیے جاتے ہیں جبکہ وہ اپنے گھر میں ہوتا ہے، چاہے وہ شبہات کے فتنے ہوں، شہوات کے فتنے ہوں. آدمی اپنے گھر میں ہوتے ہوئے فتنوں میں مبتلا ہوتا ہے، اپنی سڑک میں، اپنے گھر میں، اپنی نوکری میں، اپنے مدرسے میں، غرض ہر جگہ.
تو ہمارے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو جانیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فتنوں کو کیسے فیس کیا، ان فتنوں سے کیسے نمٹا۔ اس لیے کہ کوئی بھی فرد، کوئی بھی آدمی، کوئی بھی معاشرہ ان فتنوں سے اسی وقت بچ سکتا ہے جبکہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے پر عمل کرے۔ تو انہی تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے کوشش کی کہ صحیح مسلم سے یہ باب پڑھا جائے، اللہ تعالیٰ پر توکل رکھتے ہوئے ہم اس باب کو شروع کرتے ہیں۔ جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ، الحمدللہ، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد۔ کتاب الفتن کا جب آغاز ہوتا ہے تو شروع میں یہ الفاظ ہیں يقول الإمام النووي، اس لیے کہ صحیح مسلم کے ابواب الإمام نووی نے باندھے ہیں۔ امام مسلم رحمہ اللہ نے صرف موضوعات کے طور پر کتاب جمع کی، حدیث کی کتاب جمع کیا، اور جب ہم صحیح مسلم پر غور کرتے ہیں تو ہم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے تو ساری کتاب امام مسلم رحمہ اللہ نے موضوعات پر اسے تقسیم کیا ہے، جیسے کتاب الایمان ہے، کتاب الطہارہ ہے، کتاب الصلاۃ ہے۔ لیکن جب امام نووی رحمہ اللہ آئے تو آپ نے اس کتاب کی بڑی خدمت کی صحیح مسلم کی، اور اس کو چاپٹر وائز باب کی شکل میں آپ نے ترتیب دیا۔ تو بات ہماری شروع ہوتی ہے کتاب الفتن و اشراط الساعة۔ الفتن یہ فتنتن کی جمع ہے، پلورل ہے، اور فتنہ عرب کی زبان میں بہت ساری باتوں میں استعمال ہوتا ہے، عذاب کے معنی میں، جلانے کے معنی میں، جنگوں کے معاملے میں، اسی طرح ابتلا، آزمائش کے معنی میں، امتحان کے معنی میں۔ اصل میں فتنے کا جو لفظ ہے وہ آزمائش کے معنی میں آتا ہے، جیسے کہتا ہے فتنت الفضۃ والذہب، کہ میں نے سونے اور چاندی کو آگ پر گرم کیا تاکہ ردی بیکار چیزیں اس سے نکل جائیں، مٹی، گندگی، ساری چیزیں۔ وفی الصحاح اذا ادخلته النار لتنظر ما جوتہ، اذا ادخلته النار، تو فتنہ اس کا اصل معنی آزمائش کے ہیں۔ اسی لیے حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے فرمایا وجماع معنى الفتنة الابتلاء والامتحان والاختبار۔ فتنے کے سارے معنی کا خلاصہ آزمائش ہے، امتحان ہے، اور فتنے دو ٹائپ کے ہوتے ہیں، وہ فتنے جو زندگی میں آئیں اور وہ فتنے جو موت کے بعد آئیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیاوی فتنوں سے پناہ مانگنے کی بات کہی کہ آدمی دنیا کے فتنوں سے پناہ مانگے، اور دنیا کے فتنوں سے پناہ مانگنے کی جو بات ہوتی ہے وہ کئی وجوہ سے ہوتی ہے، اس میں بہت ساری باتیں پوشیدہ ہیں۔ جیسے کسی فتنے کے آنے سے پہلے آپ اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہیں کہ اس فتنے کے آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ آدمی کو محفوظ رکھیں، جیسے مسیح الدجال کا فتنہ ہے، آدمی دعا کرتا ہے اعوذ باللہ من فتنة المسیح الدجال، یعنی میں اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں کہ میں دجال کے فتنے میں مبتلا ہو جاؤں۔
تو پہلی بات یہ ہوئی کہ آدمی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ یہ فتنہ اسے نہ آ لے، اس فتنے کے آنے سے پہلے وہ اللہ تعالیٰ کے پاس آ جائے۔ اسی طرح دوسری چیز کہ آدمی کبھی دعا کرتا ہے کہ فتنے اگر واقع بھی ہو جائیں تو ان فتنوں سے اسے بچا لیا جائے، جیسے گناہوں کے فتنے ہیں۔ آدمی آج کے زمانے میں دیکھتا ہے کہ کیسے کیسے گناہ معاشرے میں ہیں، بے پردگی کا گناہ ہے، شراب ہے، سود ہے، سود کی لعنت ہے، زنا ہے، ایسی بہت ساری چیزیں ہیں۔ آدمی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے اللہم انی اعوذ بک من المعاصی۔ اسی طرح آدمی اللہ تعالیٰ سے اس بات کی بھی دعا کرتا ہے کہ وہ سارے جھگڑے، وہ سارے اختلافات جو مسلمانوں کے بیچ ہوتے ہیں، آدمی دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان فتنوں سے اسے بچائے رکھے، اللہ تعالیٰ ان فتنوں سے اسے دور رکھے۔ اور اسی طرح ایک اور چیز جو جس کی وجہ سے آدمی اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اور اطاعت میں جو صحیح ہے اس پر اللہ تعالیٰ اس کو چلائے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ کبھی طاعات، فرما برداریاں، بندگیاں یہ بھی فتنہ ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے آدمی دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ فتنوں سے اسے بچا لے اور جو صحیح ہے اس پر اسے چلائے۔ جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ فتنے دو ٹائپ کے ہوتے ہیں، ایک زندگی کا فتنہ، ایک مرنے کے بعد کا فتنہ۔ تو آدمی جن فتنوں سے پناہ مانگتا ہے وہ بہت ساری چیزوں کو شامل ہیں، اپنی بیوی بچوں میں، اپنے مال میں، اپنے دین میں، اپنی دنیا میں۔ فتنے کن کن معنوں میں شامل ہوتے ہیں، کن کن کیسے کیسے فتنے آتے ہیں، اس کے تعلق سے کچھ تفصیل ہے جو آئندہ کل کے درس میں ہم سنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان فتنوں سے بچائے رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔